बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप कैसर ख़ान यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। इंटरनेशनल प्राइम टाइम में बात करेंगे, लेकिन आपको मैं ये बात आपके गोशगवार कर दूं कि हमें मालूम है कि नेशनल न्यूज़ हमारे पास बहुत ज़्यादा ख़तरनाक अवेलेबल हैं, जिसमें फवाद चौधरी की गिरफ़्तारी हो चुकी है और मज़ीद कुछ गिरफ़्तारियाँ जो हैं वो टेबल पे हैं। उसमें इमरान खान साहब भी हो सकते हैं और उनके करीब के 3-4 लोग और भी हो सकते हैं। ये गिरफ़्तारियाँ किसके हुक्म पे हो रही हैं, इनके कौन इसके पीछे हैं और क्या मामला तय किए जा रहे हैं, किसको ये चीज़ दिखाई जा रही है और दी जा रही है और क्या मामला हो रहे हैं, इलेक्शन कमीशन क्या करता है, उसके ऊपर हम बात करेंगे। लेकिन अभी वो उसका टाइम नहीं है। अभी जो है एक ख़बर आपको मैं दे देता हूँ, और वो ये है कि पाकिस्तान में जो प्राइस कैप है डॉलर के ऊपर जो लगाया गया है उसको हटाया जा रहा है और बहुत जल्द जो है डॉलर दस्तयाब होगा मार्केट में, और कहा जा रहा है कि 250 से ऊपर हो जाएगा। लेकिन बहरहाल जो हमारी ख़बरें हैं, यानी कि जो मेरी कैलकुलेशन है, ख़बरें तो नहीं है, जो मैंने गोल्ड से इसको कंपेयर किया है, तो 262 से 265 का रेट मेरे कैलकुलेटर जो है मुझे दे रहा है। आगे अल्लाह खैर करे कि ये जो है ना, अगर कोई और फरमाइश आ गई IMF की तो ज़्यादा भी हो सकता है। इसके अलावा आपको मिनी बजट बर्दाश्त करना होगा। मिनी बजट की तैयारी भी हो चुकी है। शुरुआत करते हैं हम अपने प्राइम टाइम की पहली ख़बर से, जो कि बहुत ही दिलचस्प है, और वो ये है कि माइक पॉम्पियो ने अपनी किताब में लिखा है कि किस तरीके से 2019 में जो है हमने एटमी जंग को रोका। और वो ख़बर जो है वो निकल कर आती है कि जब पुलवामा के अंदर अटैक होता है और भारत एक प्री प्लान अटैक करवाता है, वो जो नॉर्मली उसके एक वतीरा है, वो उसी तरीके से अटैक करवा के उसका इल्ज़ाम हम पे आएगा। इस बात के लिए भी हम तैयार होते हैं हमेशा। अगर आइंदा भी कोई अटैक होता है इंडिया में तो उसकी ज़िम्मेदारी भी पाकिस्तान पे ही डाली जाएगी। तो इसमें हमें कोई हैरानगी नहीं होती है। वो एक प्री प्लान्ड होता है कि जी अब धमाका होगा और उसका इल्ज़ाम पाकिस्तान पर डाला जाएगा, क्योंकि पूरे का पूरे इंडिया जो है वो हमारे रहम करम के ऊपर है। हम कभी भी धमाका कर सकते हैं वहाँ पर। ये उन्होंने खुद पोर्ट्रे किया हुआ दुनिया को कि हमारे अपनी कोई सिक्योरिटी नहीं है, अपनी कोई फ़ौज नहीं है, अपनी कोई गारंटी नहीं है। पाकिस्तान की जब मर्ज़ी चाहे और जहाँ मर्ज़ी चाहे 40 फ़ौजी मार दे, 50 मार दे, हम जो दंदनाते फिरते हैं पाकिस्तानी वहाँ पर, हमारे जो फ़ौजी हैं, हमारी जो एजेंसी हैं, वो कोई वहाँ पर कोई फ़ौज है ही नहीं इंडिया में, और ना कोई कंट्रोल है, ना कोई। वो कहते हैं जी सैटेलाइट्स हम देख लेते हैं, तमाम चीज़ें पाकिस्तान के अंदर देख लेते हैं, लेकिन इंडिया के अंदर उनको नज़र नहीं आता। तो इंडिया में हम होते हैं। अच्छा, बहरहाल वो कहते हैं कि जब पुलवामा अटैक हुआ और उनकी जो 2 जहाज़ों ने कह सकते हैं कि आप वायलेशन की ऑफ बॉर्डर, तो उसमें बात ये हुआ कि वो जो जहाज़ हैं, एक जहाज़ को, 2 ही जहाज़ थे, एक को गिरा दिया गया मकबूजा कश्मीर में, और वो तो हर पायलट मर गया। एक को गिराया गया पाकिस्तान की तरफ से आज़ाद कश्मीर में, और जब वहाँ गिरा तो वो बेचारा जो है वो खड़े होकर उसने कहा कि ये कौन सी जगह है। उन्होंने कहा कि जी ये इंडियन कश्मीर है, क्योंकि उसने वर्दी पहचान ली थी अभिनंदन की। तो उसने नारा लगा दिया। नारे के बाद जो उसकी हालत हुई वो आपके सामने है, वो मुझे उसकी बात कहने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन फिर चाय पिलाई गई और उसको फिर जो है वो ट्रीट किया गया। लेकिन बहरहाल ये है कि कहते हैं कि उस वाक़े के बाद पाकिस्तान ने जो है जो मनसूबाबंदी की थी, उसमें इंडिया के पास इत्तला आई कि पाकिस्तान ना कि सिर्फ हम पे हमला करने जा रहा है उस रात को, जबकि वो एटमी हमला करने जा रहा है। और इस एटमी हमले की इत्तला जो है वो देनी थी इंडिया ने अमेरिका को। तो माइक पॉम्पियो को कोरिया में कांटेक्ट किया गया। माइक पॉम्पियो बता रहे हैं जब उन्होंने रब्ता किया तो उनको बताया गया कि जी हमें आपसे बात करनी है। तो माइक पॉम्पियो ने मना कर दिया कि इस टाइम मैं कोरिया में हूँ और कोरिया से बात कर रहा हूँ, तो लिहाजा मुझे आप डिस्टर्ब नहीं करें। लेकिन उन्होंने कहा कि हमें 1 मिनट चाहिए। तो जो चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ है उनको जब 1 मिनट दिया गया तो माइक पॉम्पियो कहते हैं कि उनकी आवाज़ को ज़्यादा बेहतर नहीं थी, बहुत बुरी हालत में थे और उनकी आवाज़ कपकपी थी, वो डर रहे थे, वो काँप रहे थे, उनकी आवाज़ में एक बहुत ही एक दहशत थी। और उन्होंने बताया कि पाकिस्तान हम पर एटमी हमला करने जा रहा है एंड वी हैव नो वे। हम लोग क्या करें, क्योंकि हम क्या करें, मतलब उन्होंने कहते हैं उनके पास कोई रास्ता नहीं था, आप बताएं। तो उन्होंने कहा आप कुछ मत करें, मुझे आप टाइम दें, मैं आपको कॉल बैक करता हूँ। उसके बाद माइक पॉम्पियो कहते हैं कि मैंने पाकिस्तान से बात की और मैंने कहा कि हालत बड़ी ख़राब है उनकी, बहुत पतली हालत है और चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ जो है वो हमारे खौफ के शायद मर ही जाएगा। तो आप कम अज़ कम जो है आप हमारी ज़बान पे एतबार करें, हम तमाम चीज़ें ठीक कर देंगे, लेकिन आप अटैक ना करें। और फिर पाकिस्तान ने जो उस टाइम एटमी हमला तो हर नहीं करने जा रहा था, लेकिन जो पाकिस्तान ने प्लान किया था, जो मैं यहाँ पर डिस्कस नहीं कर रहा, तो उस चीज़ को फिर नहीं किया। पाकिस्तान जो है उनको तोहफे तहाइफ दे देता। एटम बम तो खैर नहीं मारता, ये तो उन्होंने खुद से बना लिया था, या उन्होंने शायद हमारी उस मंसूबे को बढ़ा चढ़ा के पेश कर दिया था। लेकिन ये कि हमारा जो प्रोग्राम था वो अच्छा था, लेकिन पाकिस्तान को उन्होंने कहा माइक पॉम्पियो ने कि आप नहीं करेंगे ये वाला काम, क्योंकि पाकिस्तान ने बता दिया था कि हम ये काम करने जा रहे हैं। उन्होंने कहा आप ये वाला काम भी नहीं करेंगे। एटम बम से तो वो उन्होंने शायद बढ़ा के बात की है,
لیکن انہوں نے کہا کہ آپ نہیں کریں گے کیونکہ اس چیز کو اگر وہ ایٹم بھی مان لے گا تو پھر وہ بھی کچھ کر سکتا ہے، تو لہٰذا اس کا وہ نہ کرے۔ تو اس پر مائک پومپیو نے کہا کہ کس طریقے سے ہم نے پاکستان اور انڈیا کی ایٹمی جنگ روکی، یہ وہ بات کر رہے ہیں۔ بہرحال شکر ہے وہ مرا نہیں، کیونکہ سننے کے بعد اس کی جو حالت تھی وہ کہتے ہیں کہ مرنے والی تھی۔ ایک خبر دے دیتا ہوں بیروت سے، اور آپ جانتے ہیں کہ بیروت میں 2020 کے اندر بندرگاہ کے اوپر ایک بہت ہی بڑا دھماکہ ہوا تھا، بہت ہی بڑا۔ بیروت پہلے ہی پریشان ہے، لبنان میں پیسے ویسے نہیں ہیں، بہت ہی بری حالت ہے، اور اس وقت کے جو وزیر اعظم تھے، جو ایک بظاہر شکل سے تو بہت ہی شریف النفس سے انسان لگتے ہیں، اور ان کا اپنا دور چل رہا تھا، اپنے دور کے اندر اپنی بندرگاہ کو اڑانا سمجھ سے بالا تر ہے، لیکن کہتے ہیں کہ ایسا ہی ہے۔ اب اگر ایسا ہے تو میری سمجھ میں تو نہیں آ رہا، تو میں آپ سے مشورہ بلکہ پوچھوں گا، میں آپ سے اپنا فیڈ بیک دیجئے، لکھیے کہ کیا آپ مانتے ہیں کہ بیروت کی بندرگاہ کا جو کیس ہے، جو ایک سسپیشس دھماکہ تھا، کیا کوئی وزیر اعظم کسی ملک کا اپنی بندرگاہ خود ہی اڑا دے گا؟ یہ آپ نے مجھے بتانا ہے کہ اس کے پیچھے کون ہو سکتا ہے۔ بہرحال آپ کو میں ایک خبر اور دے دیتا ہوں، اس خبر کو آپ میری اس خبر سے بھی جوڑ سکتے ہیں جو میں کو پہلے دیے، اشارتاً کہہ رہا ہوں۔ اسرائیلی فوج نے بغیر کسی وجہ کے کہا کہ جی ہم نے بغیر کسی وجہ کے قتل کا اعتراف اس نے کر لیا ہے، یعنی کہ انہوں نے احمد کاہلہ کو، کیا ہوا، ایک احمد کاہلہ شخص تھے اور اس کے بچے اس کے ساتھ گاڑی میں تھے، چیک پوسٹ سے پہنچے، اور اس کے اوپر جیسے ہی چیک پوسٹ سے پہنچے بغیر کسی وجہ کے اس کے اوپر انہوں نے ایک گرنیڈ مارا۔ تو کہتے ہیں کہ آپ ہمیں کیوں اٹیک کر رہے ہو، اور اس کے بعد جو ہے کالی مرچ کا سپرے کیا۔ وہ حیران رہ گئے احمد کاہلہ صاحب کے ہو کیا رہا ہے، اور اس کے بعد دوسرے شخص نے احمد کاہلہ کو سامنے کھڑا کر کے گولیاں مار دیں اور ان کو جان لے لی۔ اس بات پر اسرائیلی فوج کہتے ہیں کہ بالکل یہ بات جو انویسٹیگیشن کے بعد آئی ہے کہ ہم نے اس کی جان لی ہے، تو یہ بات سچ ہے، مگر ہمیں اس بات کو کوئی ندامت نہیں ہے۔ مطلب ٹھیک ہے ہم نے کیا ہے، یہ قتل ہی کیا تھا ہم نے، مگر ہم اس بات کے اوپر کوئی ندامت نہیں محسوس کر رہے، کیا تھا تو کیا تھا۔ اب اس کے بعد وہ ان کے جو بھائی ہیں وہ کہتے ہیں کہ ہم کیس کریں گے، مگر اسرائیل پہ کیس کریں گے تو اسرائیل تو پیش بھی نہیں ہوتا، پھر کیا ہوگا۔ لیکن یہ جو ظلم اور جبر کی کہانی ہے یہ چل رہی ہے اور چلتی رہی۔ لگتا ہے اسرائیل کو ابھی اس بات کو کانفیڈنٹ ہو چکا ہے شاید کہ وہ اسے کوئی کچھ نہیں کہہ سکتا۔ آگے بات کرتے ہیں، آپ کو پتہ ہے کہ مودی کے خلاف جو ڈاکومنٹری آئی ہے BBC کی، جس پر BBC نے سٹینڈ لے لیا ہے، اور BBC کہتا ہے بالکل یہ جو قتل عام ہوا تھا گجرات کے اندر وہ مودی نے کیا تھا، اور مودی نے اس کے خلاف یہ کیا کہ انہوں نے جو BBC جو YouTube ہے، فیس بک ہے، ٹویٹر ہے، جہاں پر بھی اس کی پہنچ ہے، اس نے کہا کہ اس کو آپ ٹیک ڈاؤن کریں، تو وہاں سے ڈاکومنٹریز کو ہٹایا جا رہا ہے۔ لیکن وہیں پر خود بھارت کے اندر، کیرلا کے اندر بڑی اسکرینوں کے اوپر اس ڈاکومنٹری کو دکھایا جائے گا۔ آپ کو میں نے اس ٹائم کہا تھا کہ آپ جتنا دبائیں گے ڈاکومنٹری کو وہ اتنی بڑی ہوتی جائے گی، اور یہ بڑی اسکرینوں کے اوپر کیرلا میں نظر آئے گی۔ کتنا دبائیں گے، نہیں دبا پائیں گے، اور جو خون ہوتا ہے وہ بولتا ہے، یہ خون میں کمال ہے۔ IMF کو آپ جانتے ہیں، مجھے تعارف کرانے کی ضرورت نہیں ہے، اور سعودی عرب کے بارے میں بھی آپ کو باتیں معلوم ہیں، مجھے اس کے بھی کچھ بتانے کی ضرورت نہیں ہے۔ بدل رہا ہے سعودی عربیہ، یہی میں کہہ سکتا ہوں۔ تو یہاں پر صورتحال یہ ہے کہ اب یہ فیصلہ ہو چکا ہے کہ IMF اپنا دفتر جو ہے وہ سعودی عرب میں کھولے گا۔ IMF کبھی میں زندگی رہی صحت رہی تو میں آپ کو IMF کے بارے میں، اس کی شجر نسب کے بارے میں، اس کی نسل کے بارے میں، اس کی ذات کے بارے میں، اس کے کرتوت کارناموں کے بارے میں، اس کے پیچھے انویسٹرز کے بارے میں، اس کے بورڈ آف ڈائریکٹر کے بارے میں، اس کے اندر کون شامل ہیں اس کے بارے میں، جو کچھ بھی ہے میں IMF کے تمام جو معاملات ہیں آپ کے سامنے کسی ویڈیو میں رکھوں گا، تاکہ آپ کو آئیڈیا ہوگا کہ یہ جو سعودی عرب میں اپنا بزنس لے کے آ رہا ہے، اپنا آفس کھول رہا ہے، یہ کیوں کھول رہا ہے۔ آخری خبر جو آپ کو دینا ضروری ہے کیونکہ یہ جوڑی ہوئی ہے ہمارے فیوچر سے، اور وہ یہ ہے کہ انٹارکٹیکا میں لندن شہر جتنا بڑا تودہ آئس شیلف سے ٹوٹ کر علیحدہ ہو گیا۔ آپ کو پتہ ہے وہاں پر ایک پورا آئس شیلف ہے جو کہ ملکوں سے بڑے ہوتے ہیں، تو وہاں پر ایک لندن شہر کے برابر جو ہے وہ ٹکڑا ٹوٹ گیا، اور یہ 2019 سے وہ ٹوٹ رہا تھا، ہماری اس میں نظر تھی۔ اور اس پر جو ماہرین ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ بدلتے موسم کی اور جو حدت ہے اس کا یہ عمل ہے جو یہ ہو رہا ہے۔ لیکن آپ کہتے ہیں کہ آپ ہمیں بتا کیوں رہے ہیں، ایک ٹکڑا ٹوٹ رہا ہے، اس کو آپ خبر بنا رہے ہیں۔ اس کی خبر یہ ہے کہ جب یہ ٹوٹے گا تو جو سمندر کی جو سطح ہے وہ اونچی ہوگی، پوری دنیا کی بات کر رہا ہوں، اور جب سمندر کی سطح اونچی ہوگی تو دنیا میں طوفان آئیں گے۔ اس کے بارے میں یہ رپورٹ بھی یہی کہہ رہی ہے، اگر آپ اس کو بھی پڑھیں گے تو آپ کو یہی خبر دے گی کہ ماہرین نے خبردار کیا ہے کہ یہ واقعہ بدلتے موسم اور عالمی حدت کے سبب ہے، اور اگر برف کی
عظیم تہیں یوں ہی ٹوٹتی رہیں تو موسم کی سطح بلند تو سمندر کی سطح بلند ہوگی اور طوفان آئیں گے. تو اس کا دماغ میں آپ کو میں نے پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ یہ جو چیزیں ہیں نا، یہ جو ٹوٹ رہی ہیں، یہ جو بڑی بڑی عظیم تہیں ٹوٹ رہی ہیں، تو یہ سمندر میں مل رہی ہیں، سمندر کو بڑھا رہی ہیں. اب لندن شہر جتنا پانی بن جائے اور وہ شامل ہوگا تو اس کا فرق پڑے گا. سمندر کو عام پانی سے فرق نہیں پڑتا، لیکن یہ جو چیزیں جا رہی ہیں، انٹارکٹیکا پورا کا پورا بھی کبھی سمندر میں آ جائے گا. آپ کو میں پہلے انفارم کر رہا ہوں. تو اس کے بعد سمندر کی تہیں بڑھیں، سمندر بڑھ جائے گا اور طوفان بڑھیں گے، اور اس کا اثر جو ہے وہ آپ کے اللہ نہ کرے لیکن کسی ملک کے اوپر سونامی بن کر، کسی ملک پر سمندری طوفان بن کر بھی ٹوٹے گا. تو یہ تمام باتیں جو ہیں ہمارے لیے اچھی خبریں تو نہیں ہیں، مگر اگین آئی ایم سوری، مگر خبریں تو ہیں. تو مجھے آپ کو دینا تو ہے، مجھے آپ کو بتانا تو ہے، کیونکہ یہ تمام باتیں، اور آپ کے ساتھ میں بھی رہتا ہوں اسی دنیا میں. تو اگلی ویڈیو ملتے ہیں انشاءاللہ، آپ کے ساتھ شیئر کرتا رہوں گا. اللہ حافظ.